व्यूअर्स जी, होप यू डूइंग वेल। आज की हमने एक शाम का एहतमाम किया है दिसंबर की शाम हासिल के साथ, और ये 21 दिसंबर को किया है, जो कि साल की एक सबसे लंबी रातों में से एक शाम है। हमने रोमांस, फैमिली, अपनी बॉन्डिंग, प्यार, मोहब्बत, इन एलिमेंट्स के ऊपर बात की है, और कुछ अच्छी म्यूज़िकल परफॉर्मेंसेस के साथ एक आम पब्लिक वैल्यू एट लार्ज हमने लोगों को इकट्ठा किया है और आम में ख़ास ढूंढने की कोशिश की है। अमूमन हम बहुत कुछ करते हैं, लेकिन उसमें पल्स नहीं होता, रूह नहीं होती। तो आज के इस प्रोग्राम के ज़रिए हमने हासिल की बात की है, दी अल्टीमेट पर्पस। पीपल आर एक्चुअली इंजॉइंग द कहवा, दिसंबर की शाम और इस्लामाबाद। और ये हम मरगला हिल्स की बिल्कुल इस वक्त बुनियाद में एक रूफ टॉप एक जगह है, देश परदेश वहाँ हम कर रहे हैं। सो थैंक यू वेरी मच फॉर ऑल हु हैव जॉइन्ड एंड लुकिंग फॉरवर्ड टू contribute more and celebrate more the winters of this year, दिसंबर की शाम हासिल के साथ। थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मुनीरा शाह है और मैं हासिल के इस दिसंबर की शाम के प्रोग्राम में आई थी एंड इट वाज वेरी अमेजिंग, वंडरफुल, और बहुत ही अच्छी महफिल थी जहाँ पे शायरी भी हुई, म्यूज़िक भी हुआ, डिनर भी था। जी, आज हम इधर हासिल के एक इवेंट पे हैं सैदपुर पे। आई थिंक सर्दियों की शाम में इस तरह की इवेंट बहुत अच्छा लगता है, जिसमें शेर व शायरी हो, खाना हो, नेटवर्किंग हो, लोग मिलें आपस में। मुझे तो बहुत अच्छा लगा। हैट्स ऑफ टू असद मलिक और उसकी टीम, और लुकिंग फॉरवर्ड इस तरह के इवेंट्स पे, और सर्दियाँ एंजॉय करेंगे इस तरह। इस शाम का आगाज़ करते हैं। मेरा नाम असद मलिक महमूद है, और हासिल के बारे में थोड़ी सी बात करेंगे। थोड़ा मैं अपने इंट्रोडक्शन से स्टार्ट करूँगा कि व्हाट दिस इज़ ऑल अबाउट। हासिल मेरी अपनी क्या जर्नी रही है, और ये हम आज की शाम क्यों सेलिब्रेट करें, जिसका नाम हमने दिसंबर की शाम हासिल के साथ रखा। मुझे को तकरीबन काम करते हुए तकरीबन 18+ ईयर्स हो चुके हैं इन द कॉर्पोरेट इंडस्ट्री, और इन 18 सालों के अंदर अल्लाह हैज़ बीन वेरी काइंड, ही हैज़ ब्लेस्ड मी इन मैनी वेज। आई एम स्टिल वर्किंग फॉर द कॉर्पोरेट इंडस्ट्री, और आई ऑलवेज थॉट to come up with an idea where I can contribute in terms of the public value in the larger context. So I always thought that what I am good at, so should start from there. So I always believe that training is something which is of my own appetite. So I started believing in the idea that training for the sake of training कभी ज़िंदगी में नहीं करनी। So I really wanted to contribute to the grassroots level से लेकर to the top tier, so that अपना जो जिस माशरे में, जिस सोसाइटी में हम रहते हैं, पब्लिक वैल्यू एट लार्ज, उसमें एक अच्छा इम्पैक्ट लेकर आ सकें। So मेरी जो कोर स्पेशलाइजेशंस हमेशा से रही थी वो सेल्स, ब्रांड पर्सोना और मार्केट्स डेवलपमेंट। लीडरशिप में भी पिछले कुछ 5-6 साल से एक्टिव काम किया है। So always thought कि इन 3 कोर पिलर्स के अंदर हम काम करेंगे। अब हासिल कैसे नाम आया, इसके पीछे भी एक बड़ी इंटरेस्टिंग जर्नी है। वो ये है कि हम जिंदगी में, अभी बात भी हो रही थी इसमें, हम कुछ भी कर लें, सब इकट्ठा कर लें, वी हैव द मनी, वी हैव ऑल द रिसोर्सेज हमारे, लेकिन अगर आपका अपना प्रिंसिपल ऑब्जेक्टिव जो आप चाहते थे, अगर वो फिर भी आपको मिसिंग लगता है, आपको फिर भी रात को नींद नहीं आती, या आपकी ज़िंदगी में वो फिर भी सुकून जिसकी तलाश में आप निकले थे वो फिर भी नहीं है, तो इसका मतलब है कि द पल्स ऑफ द पिक्चर इज मिसिंग। अक्सर ऐसी चीज़ें होती हैं ना, जो बहुत खूबसूरत घर होता है, उसमें बेहतरीन किस्म के मकान में लाइटें, मार्बल, वेरी फर्निश्ड, लेकिन वो फिर भी आप उसको घर नहीं कह सकते, क्योंकि शायद उसमें आपके लव्ड वंस, आपकी फैमिली, आपके ताल्लुकात, आपके रिश्ते नहीं होते। सो एक घर भी उन रिश्तों के बगैर सिर्फ एक बिल्डिंग है। सो वी ऑलवेज थॉट कि वी विल कम अप विद द आइडिया कि हम सोल पे काम करेंगे, दी सोल एंड एसेंस ऑफ एवरीथिंग, दी अल्टीमेट पर्पस। अगर दरिया की हम बात करते रहें और वो सब किसी समंदर पे आके कंक्लूड ना हो, तो इट्स वेस्ट। तो इस पे कबीर दास ने बड़ा एक खूबसूरत कुछ लिखा है, मैं आपसे शेयर करूँगा। कहते हैं कि पानी पानी रटते रटते प्यासा ही मर जाए, एक चिंगारी लब पे रख दो, लब फौरन जल जाए। मौला मौला लाख पुकारें, मौला हाथ ना आए, लफ्ज़ों से हम खेल रहे हैं, माना हाथ ना आए। इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि अगर हम पानी पानी कहने से अगर हमें लगता है कि हमारी प्यास बुझ जाएगी, तो आज हम जिस
خاص طور پہ اب جس دور میں ہم ہیں جس میں it's a collective point, it's a چاندنی چوک of different generations, integrating, you have to work with each other. Gen Z ہے, millennials ہیں, ہم سے پہلے والی جنریشن ہے. So there is a very big disconnect. So ہماری جو کور ویلیوز تھیں جن پر ہم نے ہمیشہ کام کرنا چاہا اور جو ہم کرتے ہیں وہ ہے ڈائیورسٹی اور انکلوژن. کہ ہم اپنی ٹریننگز کی خاص بات یہ ہے کہ ہماری ٹریننگز کے اندر اگر جن لوگوں نے اٹینڈ کی ہے ہمیں الحمدللہ, بائی دا وے آئی شوڈ آلسو شیئر, وی اسٹارٹیڈ ڈوئنگ دیز ٹریننگز بیک ان Feb 2024. یہ آئیڈیا میرے ساتھ پچھلے 3-4 سالوں سے تھا بٹ میں ہاف ککڈ اسٹارٹ نہیں کرنا چاہ رہا. سو آئی always thought کہ میری زندگی میں میرا آئیڈیا یہ ہے کہ آپ کبھی بھی زندگی میں کوئی بھی کام کر کے نہیں دیکھتے, کیونکہ جب آپ کر کے دیکھنے کے ارادے سے شروع کرتے ہیں تو وہ کام کبھی نہیں ہوتا. سو یو پلان, یو کریٹ این انٹینٹ اور یو لیو یور ہوم on a journey, so either you die on the way on that journey or you return home victorious. So this is what I created first in my mind. So alhamdulillah ہم نے اس 1 سال کے اندر تقریباً 23 ٹریننگز ڈیلیور کی ہیں almost across پاکستان. اس میں ہم نے 340 plus professional individuals کو ٹرین کیا ہے from the top of the line organizations. اور اس کے اندر جو 60% ہم نے سی سوٹ لیول کو کور کیا ہے. پھر اس میں مڈ کریئر پروفیشنلز بھی ہیں. گڈ فرینڈ آف مائن تیمور عزیز خان, ہی ورکس فار نیاٹل اینڈ ہی ہیز گاٹ اے واسٹ ایکسپیرینس. ایک چھوٹا سا لڑکا تھا میں جن دنوں ایک میلے میں پہنچا ہمکتا ہوا, جی مچلتا تھا ایک شے پر مگر جیب خالی تھی کچھ مول لے نہ سکا. لوٹ آیا لیے سینکڑوں حسرتیں, ایک چھوٹا سا لڑکا تھا میں جن دنوں. خیر محرومیوں کے وہ دن تو گئے, آج میلہ لگا ہے اسی شان سے. آج چاہوں تو ایک دکان مول لوں, آج چاہوں تو سارا جہاں مول لوں. نا رسائی کا اب دل میں وہ دھڑکا کہاں, پر وہ چھوٹا سا ننھا سا لڑکا کہاں. یہ بچپن گزر گیا. اس کے بعد شروع ہوتی ہے نوجوانی کا دور. تو نوجوانی کے اندر جو توقعات ہیں وہ کافی اونچی ہوتی ہیں حقیقت سے. یہ کیا کہ سورج پہ گھر بنانا اور اس پہ چھاؤں تلاش کرنا, کھڑے بھی ہونا تو دلدلوں میں پھر اپنے پاؤں تلاش کرنا, نکل کے شہروں میں آ بھی جانا چمکتے خوابوں کو ساتھ لے کر, بلند و بالا عمارتوں میں پھر اپنے گاؤں تلاش کرنا. وصال آنکھیں. بھابھی آئی نہیں میرے میں, بس ٹھیک ہے ورنہ میں ان سے پیشگی معافی طلب کر لیتا. دراز پلکیں وصال آنکھیں, مصوری کا کمال آنکھیں. شراب رب نے حرام رکھ دی تو پھر کیوں رکھی حلال آنکھیں. ہزاروں ان سے قتل ہوئے ہیں خدا کے بندے سنبھال آنکھیں. یہ الفت کے جو مرکوم ہیں سارے, کس سے؟ میری الفت کے جو مرکوم ہیں سارے, آ دیکھ تیرے نام سے موسوم ہیں سارے. بس اس لیے ہر کام ادھورا ہی پڑا ہے, خادم بھی میری قوم کے مخدوم ہیں سارے. اب کون میرے پاؤں کی زنجیر کو کھولے, حاکم میری بستی کے بھی محکوم ہیں سارے. شاید یہ ظرف ہے جو خاموش ہوں اب تک, شاید یہ ظرف ہے جو خاموش ہوں اب تک, ورنہ تو تیرے عیب بھی معلوم ہیں سارے. سب جرم میری ذات سے منسوب ہیں محسن, کیا میرے سوا اس شہر میں معصوم ہیں سارے. جوانی چل رہی ہے, وہ معشوق کی ناراضگی کے اوپر کچھ نالا ہے تو اس حوالے سے کچھ عرض کیا ہے. تیرا چپ رہنا میرے ذہن میں کیا بیٹھ گیا, تیرا چپ رہنا میرے ذہن میں کیا بیٹھ گیا, اتنی آوازیں تجھے دل کے گلا بیٹھ گیا. یوں نہیں کہ فقط میں ہی اسے چاہتا ہوں, جو بھی اس پیڑ کی چھاؤں میں گیا بیٹھ گیا. اتنا میٹھا تھا وہ غصے بھرا لہجہ مت پوچھ, اس نے جس کو بھی جانے کا کہا
بیٹھ گیا. اپنا لڑنا بھی محبت ہے, تمہیں علم نہیں. چیختی تم رہی اور گلا میرا بیٹھ گیا. اس کی مرضی وہ جسے پاس بٹھا لے اپنے, اس میں کیا لڑنا, فلاں میری جگہ بیٹھ گیا. بزم جانا میں نشستیں نہیں ہوتی مخصوص, بزم جانا میں نشستیں نہیں ہوتی مخصوص. جو بھی ایک بار جہاں بیٹھ گیا بیٹھ گیا. یہ دسمبر کی شام ہے جہاں ہر پل میں ایک نئی کہانی چھپی ہوتی ہے. ہواؤں میں ایک ہلکی سی ٹھنڈک ہے اور ہر راستہ, ہر گلی اپنی بات کہہ رہا ہے. دل کے کونے میں کچھ بے چینی ہے جو ہر شام کو اور گہرا بناتی ہے. بالکل جیسے جنید جمشید کے سدا بہار گانے, یہ شام پھر نہیں آئے گی. جیسے دل میں روشنی کا ایک نیا رنگ بھر آیا اور پھر کوک اسٹوڈیو کے سر, آ چلیں لے کر تجھے ہیں جہاں سلسلے. جیسے ہر جذبہ نئے راہوں کا پتہ دیتا ہوں اور پھر دسمبر کی شاموں میں بچپن کی خوبصورت یادیں, کزنز کے ساتھ گرم رضائی میں بیٹھ کر مونگ پھلیاں انجوائے کرنا, کہانیوں میں کھو جانا اور ہر بات میں اپنی دنیا بسانا. بس ان دسمبر کی شاموں کا رنگ ہی کچھ اور تھا, جہاں خوشی اور غم دونوں ایک ساتھ ہوتے تھے. سب باتوں کی ایک بات, صرف خاموشی ہی ہے جو ہر دسمبر کی شام میں لازم ہے. جیسے شہر اپنے درد میں ڈوبا ہو, ہر لمحے میں کچھ نیا ہو, ہر آن میں کچھ خاص ہو. وہ خوشی, وہ درد, وہ نامکمل سپنے, در حقیقت یہ دسمبر کی شام ہمیں یاد دلاتی ہے کہ اصلی حاصل وہ ہے جو ہم اپنے سپنوں, اپنی منزل اور اپنے جذبات سے پاتے ہیں. میں ڈر دے مارے لکدا رہا, میں کل دے نعرے لانا, میں اج دی واری کو جد شکر گزاری کیتی غم سارے مل کے کوئی بیٹھا. یاد پیا کی آئے, یاد پیا کی آئے, یاد پیا